बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तसव्वुर शहज़ाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहज़ाद ऑफिशियल। नाज़रीन, आज के हमारे जो मौज़ूआत हैं वो ये हैं कि एक बार फिर पाकिस्तानी एयर बेसेस से ड्रोन उड़ने जा रहे हैं और दोबारा अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पर इधर से जो दहशत गर्द वहाँ मुक़ीम है उन पर हमले होंगे। इस हवाले से कुछ इत्तलाआत आपके साथ शेयर की जाएंगी। इसके अलावा पाकिस्तान में इलेक्शन ताख़ीर का शिकार होने जा रहे हैं, वो क्यों हो रहे हैं, इस हवाले से भी गुफ्तगू होगी। और पाकिस्तान को इसराइल के दिफा में घसीटने का फ़ैसला किया गया है। कुछ हमारी जो पाकिस्तान दुश्मन क़ुव्वतें हैं, जो हमारे दोस्तों के आप कह सकते हैं कि लिबादे में हमारे साथ शरीक हैं, शरीक सफ़र हैं, उन्होंने पाकिस्तान को इस जंग में घसीटने का फ़ैसला किया है। ये क्या राज है, इससे पर्दा उठाएंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमें ज़रूर नवाजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले अगर बात करें तो दहशत गर्दी का सिलसिला पाकिस्तान में दोबारा शुरू हो गया है। ये 11-12 दिसंबर की रात दहशत गर्दों ने हमला किया और इस हमले में 27 दहशत गर्द हलाक कर दिए सिक्योरिटी फोर्सेज ने, जबकि 24 के करीब हमारे जवान भी शहीद हुए हैं। ये ऐसा हमला था कि जिसने एक दफ़ा पूरा यानी सिक्योरिटी फोर्सेज ने अपनी इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयों में इन दहशत गर्दों को निशाना बनाया और इन दहशत गर्दों ने कुछ चौकियों पर हमले किए, जिसकी वजह से मामला ज़्यादा बढ़ा और उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से कार्रवाई अमल में लाई गई और यूँ एक बहुत बड़ी कार्रवाई हुई और ये इसमें फ़ौजी जवान भी शहीद हुए और दहशत गर्द भी मारे गए हैं। नाज़रीन, ये दहशत गर्दी कोई नया मामला नहीं है, बल्कि 9/11 से जब अमेरिका अफ़गानिस्तान में उतरा तब से लेकर पाकिस्तान इस दहशत गर्दी को भुगत रहा है और मुसलसल नुकसान उठा रहा है। अब तक हम कई हज़ार अफराद इस दहशत गर्दी की भेंट चढ़ा चुके हैं। हमारी जानें इस दहशत गर्दी की जंग में खर्च हो चुकी हैं और उसके बावजूद जिसके लिए हमने ये कुर्बानियाँ दी हैं वो आज भी डू मोर का मुतालबा किए जा रहे हैं और मुसलसल उनके ये मुतालबे आए रोज़ बढ़ते जाते हैं। अब नाज़रीन, हमारे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर इस वक्त अमेरिका के दौरे पर हैं और अमेरिका से आमदा इत्तलाआत के मुताबिक अमेरिका ने ये डिमांड की है कि दहशत गर्दी के ठिकाने अफ़गानिस्तान में मौजूद है और अफ़गानिस्तान में मौजूद ये दहशत गर्द न सिर्फ पाकिस्तान की सलामती के लिए ख़तरा है, बल्कि ये दहशत गर्द आलमी अमन के लिए भी ख़तरा है। तो इस हवाले से अमेरिका ने यह डिमांड की है कि इन दहशत गर्दों का खात्मा बहुत ज़रूरी है। अभी तक मुख्तलिफ झड़पों में जो दहशत गर्द मारे गए हैं उनका ताल्लुक भी बराह रास्त अफ़गानिस्तान से साबित हुआ है कि ये वहाँ से आए थे, यहाँ हमले किए और उसके बाद जो इस हमले में मारे गए वो तो मारे गए और जो बच गए वो अफ़गानिस्तान ही फ़रार हुए हैं। तो इस पर पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों ने ये फ़ैसला किया है कि इन ठिकानों को निशाना बनाने के लिए यकीनन ऐसा कोई फ़ैसला करना चाहिए जिससे पाकिस्तान का दिफा मुस्तहकम हो सके। तो अमेरिका से आमदा इत्तलाआत के मुताबिक ज़राए ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान इसी मौजू पर कि पाकिस्तान की सलामती को यकीनी बनाने के लिए, मगरबी सरहद को महफूज करने के लिए बातचीत का सिलसिला जारी है और उसमें ही ये ड्रोन हमलों के हवाले से भी अमेरिका ने मुतालबा किया है और अमेरिका ने कहा है कि पाकिस्तान हमें दोबारा वो एयर बेस दे दे ताकि वहाँ से अमेरिका जो है वो अपने ड्रोन उड़ाए और इस तरह एक दहशत गर्दों का यहाँ से खात्मा किया जाए। पाकिस्तान ने दहशत गर्दों के खिलाफ जितने ऑपरेशन किए, ज़रब आज़म ऑपरेशन था या उसके बाद दूसरे ऑपरेशन किए गए, उनके खातिर खा नतज तो मिले हैं, लेकिन इसके बावजूद अभी कुछ ऐसे दहशत गर्द थे जो स्लीपिंग सेल्स में चले गए थे या जिनके सहूलतकारों ने उन्हें पनाह दी हुई थी। अब ये जो आखिरी ऑपरेशन होगा, ये जो आखिरी हल्ला बोला जाएगा, इसमें वो दहशत गर्द भी और उनके सहूलतकारों को भी टारगेट किया जाएगा और ख़ित्ते को दहशत गर्दी से पाक कर दिया जाएगा। तो इस हवाले से पाक फ़ौज ने मुख्तलिफ होमवर्क किए हुए हैं कि कहाँ कहाँ दहशत गर्दों के ठिकाने और किस तरह उनसे निपटना है। ये हिकमत अमली ज़राए ये बता रहे हैं कि तैयार हो चुकी हुई है और अब उस पर कार्रवाई होने जा रही है। इस हवाले से नाज़रीन, जो पाकिस्तान की सलामती का मामला है जहाँ तक, तो पाकिस्तान हमेशा इस जंग में सॉफ्ट टारगेट रहा है। अगर हम इंडिया की बात करें या अफ़गानिस्तान की बात करें या किसी भी मुल्क दुश्मन कुव्वत की बात करें तो उनके लिए पाकिस्तान सॉफ्ट टारगेट ही रहा है। हम APS की बात करें या पेशावर में और पंजाब के दीगर शहरों में, यहाँ तक कि लाहौर में भी खुदकुश हमले हुए, धमाके किए गए और दहशत गर्दों ने अपनी कार्रवाइयाँ की।
لیکن سیکورٹی اداروں نے اپنی قربانیاں دے کر، اپنے اعلیٰ افسران، اپنے جوانوں کی قربانیاں دے کر ملک کی سلامتی کو یقینی بنایا، اور اب بھی یہ جو آپریشن ہونے جا رہا ہے اس میں دہشت گردی کا خاتمہ اور پاکستان کا دفاع اولین ترجیح ہے، اور اسی پر ہی پاک فوج جو ہے وہ عمل پیرا ہے۔ اب اس حوالے سے جو دہشت گردوں کی جو شدت ہے اس کو روکنے کے لیے ایک حکمت عملی تیار کی گئی ہے، اور اس کے تحت یہ جو دہشت گردوں کا یہاں سے قلع کما کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین، الیکشن کا اگر معاملہ زیر غور آئے تو اس کے حوالے سے یہ بتاتے چلیں کہ کچھ ایسے حالات پیدا ہو گئے ہیں کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہو سکتا ہے۔ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ آصف علی زرداری نے بھی اس حوالے سے آمادگی ظاہر کی ہے، تاجر برادری نے بھی تحفظات کا اظہار کیا ہے، اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان نے بھی کہہ دیا ہے کہ اگر تھوڑا بہت تاخیر ہوتی ہے تو ہمیں کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے۔ انہوں نے وہ عمران خان کے اس الزام کو بنیاد بنا کر بیان دیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ یہاں پر عمران خان نے کچھ افغانیوں کو ووٹ بنائے ہوئے تھے ان کے، اور ان کو یہاں مقیم سیٹل کیا ہوا تھا، اور ان کی وجہ سے جو ووٹر لسٹیں ہیں ان کی سکروٹنی کی جائے گی، اور اس میں جو افغانی ہوں گے ان کو نکال کر خالص پاکستانیوں پر مشتمل ووٹر لسٹیں بنائی جائیں گی، اور اس کے لیے تھوڑا وقت درکار ہوگا۔ تو اس حوالے سے الیکشن کمیشن اور سیکورٹی ادارے، عدلیہ اور باقی متعلقہ جو اس کے ادارے ہیں وہ اس پر غور کر رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ یہ الیکشن مزید تھوڑے تاخیر کا شکار ہو جائیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، میاں نواز شریف کے وزیر اعظم بننے کا حتمی فیصلہ ہو چکا ہے۔ ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جو میاں صاحب ڈیل کر کے آئے تھے اس کے ثمرات سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اس سے قبل بلاول بھٹو زرداری نے بھی انہی قوتوں سے ڈیل کی تھی، مگر نواز شریف کی ڈیل لگتا ہے کہ زیادہ مؤثر اور ان کو زیادہ پسند آئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے بلاول کو دوسرے نمبر پر رکھ کر میاں نواز شریف کو پہلے نمبر پر لے آئے ہیں، اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اب جو ہے وہ الیکشن میں میاں نواز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا جائے گا، اور میاں نواز شریف کو جب وزیر اعظم بنایا جائے گا تو ان کو یہ ایجنڈا دیا گیا ہے کہ وہ بھارت کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر بنا لیں گے، بھارت کے ساتھ دوستی ہو جائے گی، اور جب بھارت کے ساتھ دوستی ہوگی تو مغربی سرحد پر جو پاکستان کو خطرات ہیں اس کا مقابلہ کیا جائے گا، اور وہاں سے پھر دہشت گردی کا خاتمہ کرنے میں آسانی ہوگی۔ تو یہ ایجنڈا دے کر انہیں بھیجا گیا ہے، اور اب آصف علی زرداری بیک فٹ پر ہو گئے، اور آصف علی زرداری کو بیک فٹ پر کرنے کے لیے راؤ انوار کا جو ہتھیار ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، راؤ انوار کے بیانات کے بعد زرداری صاحب جو ہیں وہ بیک فٹ پر چلے گئے ہیں، اور اب واضح ہو رہا ہے کہ میاں نواز شریف کے لیے تمام راستہ کلیئر ہو چکا ہے، اور اب انہیں اقتدار میں آنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ یہ تھی ناظرین ہمارے پاکستان کی صورتحال۔ دوسری جانب ناظرین، اگر ہم مشرق وسطیٰ کی بات کریں تو اسرائیل کے حوالے سے پاکستان کو بھی اب گھسیٹنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یمنیوں کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا تھا کہ اسرائیل جانے والے تمام جہازوں کو روکا جائے گا اور انہیں بحیرہ احمر سے نہیں گزرنے دیا جائے گا۔ اب جو ہے وہ اسرائیل کی جانب سے امریکہ سے کہا گیا، جس کے بعد امریکہ نے اب اپنے اتحادیوں کو تیار کیا ہے کہ وہ بحیرہ احمر میں جو اسرائیل جانے والے جہاز ہیں ان کو کانوائی کی شکل میں وہاں سے گزاریں اور ان کا دفاع کریں۔ تو اس حوالے سے پاکستان سے بھی یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ پاکستان امریکہ کا اتحادی ہونے کے ناطے ان جہازوں کو سیکیورٹی فراہم کرے۔ تو یہ ایک غلط مطالبہ ہے امریکہ کی طرف سے، اور پاکستان اگر اس معاملے میں حصہ لیتا ہے تو یہ پاکستان کی اپنی خارجہ پالیسی کی بھی خلاف ورزی ہوگی، کیونکہ پاکستان کی خارجہ پالیسی یہ ہے کہ جب دو مسلمان ملک آپس میں لڑ رہے ہوں گے تو پاکستان غیر جانبدار رہے گا، اور اگر کوئی غیر مسلم ملک مسلمان ملک پر حملہ کرے گا تو پاکستان مسلمان ملک کی حمایت کرے گا۔ تو اس حوالے سے اسرائیل کے ساتھ اگر یمن کا مسئلہ ہے تو ہمیں یمن کی حمایت کرنی چاہیے، نہ کہ اسرائیل کا دفاع کرنا چاہیے۔ پاکستان نے آج تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا۔ جب ہم ایک ملک کو تسلیم ہی نہیں کرتے تو پھر کیسے یہ ممکن ہے کہ ہم اس ملک کے دفاع کے لیے اپنے وسائل دیں؟ تو اس حوالے سے بھی پاکستان کے ذمہ داران کو سوچنا چاہیے، اور یہ مطالبہ کسی طور بھی امریکہ کا منظور نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے ہمارے اپنے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یمن کے پیچھے ایران کھڑا ہے، اور اگر پاکستان یمن کے ساتھ تصادم کی صورتحال میں جاتا ہے تو وہ براہ راست ایران کے ساتھ تصادم کی صورتحال میں جائے گا، اور ایران اور پاکستان میں اگر تصادم ہوتا ہے تو وہ خود پاکستان کے اندر جو پاکستان کی سلامتی ہے اس کے لیے بھی یہ نقصان دہ امر ہے۔ تو اس حوالے سے پاکستان کے ذمہ دار اداروں کو یہ چاہیے کہ اگر امریکہ کوئی ایسی ڈیمانڈ کرتا ہے تو اس کو یکسر مسترد کر دیا جائے، کیونکہ
یہ ہماری علاقائی سالمیت اور ہماری خود اپنی ملکی سلامتی کے لیے نقصان دہ ہے۔ یہ تھی ناظرین اب تک کی اپڈیٹ۔ تصور شرات کو اجازت دیجیے، اللہ کے بعد۔